جی السلام علیکم، کیسے ہیں جی تمام دوست؟ ٹھیک ہیں؟ اچھا یہ آج 30 مئی 2024 کی یہ فریش ویڈیو میرے پاس جرمن شیفرڈ پپیز آ گئے فار سیل کے لیے، ٹھیک ہے؟ پراپر لانگ کوٹڈ ہے، ہیوی بون ہے، ہیوی اسٹرکچر ہے ویورس، ٹھیک ہے؟ میں ان کی کوالٹی آپ کو چیک کرواتا ہوں، آپ دیکھ لیں ویورس، ٹھیک ہے؟ یہ دیکھیں پراپر لانگ کوٹڈ پیئر آ گئے، میل اور فیمیل، جس بھائی کو بھی چاہیے وہ میرے نمبر پر کانٹیکٹ کر سکتا ہے، ٹھیک ہے؟ میرا کانٹیکٹ نمبر ہے 03111992890۔ اس کے علاوہ اگر کسی بھائی کو جو ہے نا یہ انفارمیشن چاہیے پپیز کے بارے میں، اس کو جو ہے نا گرمی میں کیسا رکھا جاتا ہے، یا فیڈ کے بارے میں، فیڈ اس کو کیا کیا دینا چاہیے، جو بھی انفارمیشن چاہیے وہ بھی جو ہے نا آپ کو اسی ویڈیو میں ملے گی۔ ویڈیو کو لائک کریں، فالو کریں تاکہ اچھی سی اچھے ٹپس آپ کو جو ہے نا مل سکے جرمن شیفرڈ پپیز کے بارے میں۔ تو ویورز میں بتاؤں گا کہ لانگ کوٹ کو گرمی میں کس طرح رکھا جاتا ہے اور کیا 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 آپ نے احتیاط کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ تو دیکھیں ویورز یہ فور سیل کے لیے یہ پپیز آ گئے ہیں، ٹھیک ہے؟ یہ دیکھیں ویورز، یہ جو ہے نا یہ ایک میل اور ایک فیمیل ہے، ٹھیک ہے؟ بہت ہی پیارے پپیز آ گئے ہیں۔ تو اگر کوئی بھائی بائی کرنا چاہے تو وہ بھی جو ہے نا کانٹیکٹ کر سکتا ہے۔ اس کے علاوہ ہمارے پاس مزید جو ہے نا بلیک جرمن شیفرڈ ہو گئے، اڈلٹ ڈاگس ہو گئے، تو جو بھی بریڈ چاہیے وہ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ باقی یہ ہے ویورز کے آپ سے بس اتنی سی گزارش ہے کہ ویڈیو کو لائک کریں، فالو کریں تاکہ ہماری اچھی سی اچھی ویڈیو آپ کو جلد سے جلد مل جائے، ٹھیک ہے؟ اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا بالکل بھی نہ بھولیے گا، کیونکہ اس طرح پپیز بہت ہی نصیب سے ملتے ہیں۔ تو اس کے علاوہ جو ہے نا مزید انفارمیشن آپ کو واٹس ایپ پر بھی مل سکتا ہے، ٹھیک ہے؟ کانٹیکٹ واٹس ایپ 03111992890۔ یہ دیکھیں ویورس، بہت ہی سپریم کوالٹی کے جو ہے نا وہ پپیز آ گئے ہیں، ٹھیک ہے؟ یہ دیکھیں فل بینڈڈ ہے، ہیوی بون ہے، ہیوی اسٹرکچر ہے ویورس، ٹھیک ہے؟ یہ دیکھیں